الخافض گرانے والا، الرافع اٹھانے والا، یہ دونوں نام ایک ساتھ ذکر کرنا ہی ادب کا تقاضا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے دشمنوں کو گرانے والا، ذلیل کرنے والا اور اپنے قرب سے دور کرنے والا ہے، جبکہ اپنے دوستوں کی شان اور مرتبہ بلند کرنے والا ہے، دنیا میں ان کے نام اور کام کو اونچا کرنے والا ہے اور آخرت میں ان کے درجات بلند کرنے والا ہے۔